السلام علیکم جی, میں تھوڑا اپنا ہوسٹ بابا جی, سیو ہسٹوریکل پلیسز آف پاکستان, سیو گردوارا دن ٹمپلز آف پاکستان, پنجاب پیٹ, یہ ہیریٹیج آف پاکستان, ہمارے کھانے ہماری پہچان دے نال میں آ جایا ہاں. اپنے ٹریڈیشنل جڑی ساری نمائش ہوں 14 اگست انڈیپینڈنس ڈے تے لگتی ہے, میں وہ دکھا رہا وہ دیکھو تھی, یہ بن جا رہا ہے کلفی والا فلودا, یہ خالص کھوئے کی بنی ہوئی کلفی جا رہی ہے, بچ اس تو پہلے پایا گیا لچھا, یہ گیا تخ ملنگا, یہ گیا اتنے جامے شیری, یہ لایا گیا چمچ, یہ ہو گیا فلودا تیار. کی نام ہے تیرا؟ ہے غلام حیدر, جڑا ہے وہ چھوٹے جہے بچے کا اسٹال ہے, اور اتنے جتنے بھی ہے لال رنگ دیں کپڑے چاٹیاں دے پیٹے ہون گے اور پیالیاں لگیاں ہون گیاں, پنجاب دے اندر تو تسی یہی سمجھ لو کہ قصور دے وچ قصوری فلودا جڑا ہے وہ تیار کر رہے ہیں. انہاں دا مختلف ریٹ نے 80 60 180 تک جڑے نے, انہاں دے ریٹ نے اکول ٹو $1 کوارٹر آف ڈالر اور ہاف ڈالر دا, کہنا دے تین ریٹ نے انہاں دے. میں تہاڈا اپنا ہوسٹ بابا جی تہانوں دکھا رہا ہاں فلودا. فلودا کس طریقے نے تیار کیتا جاندا ہے, اے آپ ہی تیار کر کے آپ ہی کھا رہے نے, اپنے چن میں دیکھو یہ ہے فلودا جڑا ہے, بیٹری کا الگ سے انتظام کیا گیا, کلفی والا فلودا تیار ہو گیا, ایک قدم بڑھائے 50 روپے کا ٹکٹ ہے اور اس میں 50 روپے کا ٹکٹ, آزادی دی نا منہ تے فلیگ بنایا ہے, تین رنگ لائے نے, اے 14 اگست منائی جا رہی ہے, اج ہے تو 15 اگست ہے لیکن جشن جڑا ہے وہی چل رہا ہے ہلے تک. میں تھوڑا اپنا ہوں بابا جی, تسی ویکھ دے رہے ہو ہمارے کھانے ہماری پہچان, دیکھ رہے ہو قصوری فلودا.